जब अल्लाह का घर काबा तामीर हो चुका, इब्राहिम खलीलुल्लाह ने उजरत मांगी। उजरत में क्या मांगा? उजरत में मोहम्मद मुस्तफ़ा को मांगा, दुआ मांगी, अल्लाह रब्बना वबअस फीना रसूला, अल्लाह इनमें एक ऐसा रसूल भेजिए इनमें इस उम्मत की रियायत तिलावत करता हो, इनको पाक सुथरा फरमाता हूँ, ये किताब हिकमत की बातें बताता हूँ। ये दुआ मांगी कि इब्राहिम खलीलुल्लाह ने ताबीर की तामीर के वक्त ये दुआ कबूल हुई कि नहीं? कबूलियत की सनद क्या हुई कि जिस पत्थर पे आपका कदम था वो पत्थर पिघल गया, इब्राहिम खलीलुल्लाह के कदम का निशान पड़ गया। जब उस ज़मीन पर जाना हो कि पूरी ज़मीन पथरीली है, आपकी लाइफ ज़िंदगी गुजरती होगी उस पत्थरों के पर, और जगहों पे निशान नहीं पड़ा। उसी पत्थर के निशान पड़ने की वजह क्या है? शायरान हदीस बयान फरमाते हैं, उस पत्थर पे खड़े होकर इब्राहिम खलीलुल्लाह ने आमद मिलाद का चर्चा छेड़ दिया। आका की जिन्हें मिलाद का चर्चा छेड़ा, मिलाद की तासीर से वो पत्थर पिघल गया। अफसोस जो मिलाद के मुनकिर है उनका दिल पत्थर से भी ज़्यादा सख्त। और इब्राहिम खलीलुल्लाह की दुआ कबूल हो गई। रब ताला फरमाता है, मैंने उनके लिए बड़ा एहसान किया, उन्हीं में से एक रसूल भेजा जो ऊपर रियायतें तिलावत करता है, उनको पाक और सुथरा फरमाता है, उन्हें किताब ऊपर की बातें बताता है। जो दुआ मांगी थी इब्राहिम खलीलुल्लाह ने, उसकी शान से हमारे आका की आमद हुई। इसलिए जब आका इस हाल में बेटी को तशरीफ ले आए, आका फरमाते हैं, लोगों जो दुआ इब्राहिम खलीलुल्लाह ने ताबीर की तामीर के वक्त मांगी थी, ऐ लोगों वही दुआए खलील हो और जो बशार ईसा अल्लाह ने दी थी कि मेरे बाद जो नबी आएंगे उनका नाम अहमद होगा। ऐ लोगों मैं दुआए खलील हूँ और बशारत ईसा हूँ। तो इब्राहिम खलीलुल्लाह ने माल की कुर्बानी दी, हत्ता के औलाद की कुर्बानी दी। औलाद ताकि सजा होगी औलाद। अब आप जान लें, बड़ी उम्र रसीद को आप पहुँच गए। एक अल्लाह ने बेटा अता फरमाया, इस्माइल ज़बीउल्लाह। अब ख्वाब भी दिखाया, अब आप अपना फैसला खुद करें। एक बेटा हो और आप ही के हाथ से जबा करवाया जाए, है किसी का कलेजा। हम यहाँ बेटा देना गवारा नहीं करते, कोई देगा? जानवर को क़यामत तक जमा हो, ज़्यादा खरीदी मनाई जाती है। और बेटे से आपने कहा भी, ये बेटा मैं एक ख्वाब देता हूँ, मैं तुझे जबा करवाऊँ, तुम्हारा क्या इरादा है? बेटे ने इरादा ये जाहिर नहीं किया कि अब्बा जान ख्वाब बताते चलिए किसी मौलवी साहब से ताबीर पूछ लेंगे, नहीं, बल्कि क्या जवाब दिया, अब्बा जान जल्दी करिए, देर मत करिए, ख्वाब आपने देखा है जल्दी पूरा कीजिए। अगर अल्लाह ने चाहा तो मुझे सादगी में पाएंगे। ये भी नहीं कहा कि अब्बा जान आप मुझे जबा करिए, मैं सब्र करूँगा, मैं को भी हज़फ कर दिया। बात होगी उन साबिरों की जमात में कहीं ना कहीं मैं भी खड़ा होगा। ये नहीं कहा कि सब्र कर लूँगा। इसी को डॉक्टर बाल फरमाते हैं, ये फैज़ान नज़र था याद मकतब की करामत थी, ये फैज़ान नज़र था याद मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फ़र्ज़ लगी। ये जान की भी कुर्बानी थी। आग भड़काया गया, आतिश नमरूद में आप दूध पड़े, जिब्रील कहते रह गए, आपने जवाब दिया, जानता है वो मेरा रब्बे जलील आग में पड़ता है उसका खलील। अरे जिब्रील तुझसे क्यों कहनी चाहूँ, मेरा रब मुझको आजमा रहा है, मारे का फला तेरे साथ कोई हालत नहीं। आप जैसी आग में आपको डाला गया, रब ताला फरमाता, या नारो कुल्लू बर्दो सलाम अला इब्राहिम, ऐ आग में इब्राहिम का सलाम क्यों इब्राहिम खलीलुल्लाह ने महबूब तरीन चीज़ को कुर्बानी दी। तब अल्लाह ताला ने खलील का दर्जा तो बंदा मुकामे तसव्वुफ पर रासूल का मुसाफिर तब बनता है जब उसके अंदर 8 खसलतें आ जाए। अब ये 8 पर तो खैर शायद नहीं, 8 खसलतें जो 8 बुनियादी तसव्वुफ उसूल है, जिसमें पहला है सखा। ये इब्राहिम खलीलुल्लाह से ली गई है। सखावत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से, सब्र हज़रत अय्यूब से, ज़ुहद हज़रत ज़करिया से, यानी 8 अंबिया किराम से ये खसलतें ली गई हैं। उन फूलों को जब जमा किया गया है तो तसव्वुफ एक सब्जेक्ट बनता है, ज़ुबानी सोहबत तालीम, जिसमें मौलाना जिसमें हाफिज़ अब्दुल्ला साहब गुफ्तगू फरमा रहे हैं। और ये जिसको नसीब हो जाए और राह सुलूक का मुसाफिर बन जाए।
اس لیے کہا جاتا ہے جب اللہ کے ذکر کی لذت نہ ملے، عبادت میں حلاوت نصیب نہ ہو، تو بزرگوں کی بارگاہ میں چلا جائے، ولیوں کی بارگاہ کی حاضری دے، بزرگوں کی صحبت اختیار کرے، 1400 سال کی تاریخ ہسٹری اتہاس پڑھ لیں، پوری تاریخ پڑھ لیں، مفسر مجتہد آپ کو مل جائیں گے، مگر وہ جو سکون والی عبادت اور زندگی چاہیں گے وہ اس میں کوئی مجتہد نہ کوئی فقیہ بتا سکتا۔ تو حدیث جبریل ہے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کی عبادت اس طرح کر گویا کہ اس کو دیکھ رہا ہے، اگر یہ کیفیت نہیں پیدا ہوگی تو تو دل میں یہ خیال کرتے رہا کچھ کو دیکھ رہا ہے۔ اگر چاہتے ہیں کہ ہاں ہر وقت ہمیں مشاہدہ ہوتا رہے، انوار و تجلیات کی برسات ہو، تو ولیوں کی صحبت سنگت اختیار کریں۔ جب ولیوں کی صحبت سنگت میں بیٹھنے والا کتا جنتی ہو سکتا ہے تو انسان اگر بیٹھ جائے تو کیوں نہیں بن سکتا؟ تو کوشش یہ ہو کہ ہمیں بزرگوں کی سنگت ہو۔ اب کوئی کہیں کیوں جاتے ہیں بزرگوں کی بارگاہ میں، تو قرآن سے بڑھ کے کوئی کتاب نہیں نا، میں شوق میں چونکہ آپ کو دلیل دوں، قرآن میں صراحت کے ساتھ حضرت موسیٰ اور حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ قرآن نے بیان فرمایا۔ صرف ترجمہ پڑھنے، متن پڑھنے، تفسیر میں جانے کی ضرورت نہیں۔ ایک دن موسیٰ علیہ السلام نے اس کے بارے میں مجھ سے زیادہ کوئی علم والا ہے تو بڑوں کی چھوٹی کی بات بڑی ہو جاتی ہے۔ رب تعالیٰ فرماتا ہے موسیٰ ایک میرا بندہ ہے جس کو میں نے اپنے پاس علم عطا کیا ہے، علم لدنی سے نوازا ہے، اپنے پاس کے علم عطا کیا ہے، تو بزرگ کو سینہ بسینہ چلا ایسا ہوتا ہے۔ تو 8 خصلتیں انبیاء کی جماعت، حضرت موسیٰ علیہ السلام عرض کرتے مولا اس کا پتہ بتا، میں ملوں گا، نام کیا ہے؟ رب تعالیٰ فرماتا ہے اس کا نام خضر ہے، رہتا کہاں ہے؟ کہ چونکہ ولیوں کا پتہ پتے سے نہیں چلتا، نشانیوں سے چلتا ہے۔ پوچھتے کیا ہو میرے پتے کا پتہ، میرے پتے کا پتہ ہے کہ لاپتہ ہو، فکر کو کر کے نہ حق وقت ضائع کیوں کرو، تم کو خود ہی لاج ہوگی جن کا کہلاتا ہو۔ قرآن نے نشانیاں بیان کر دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک غلام یوشع بن نون کو لے لیے، خادم کو، اور بھنی ہوئی مچھلی لے لیے، چل پڑے۔ کس سے ملنے جا رہے ہیں؟ خضر علیہ السلام سے۔ کون ملنے جا رہا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام۔ کون ہے؟ یہ اللہ کے نبی ہیں۔ اور خضر علیہ السلام کون ہے؟ اللہ کے ولی ہیں۔ مگر اس میں اختلاف ہے، بعض نے کہا کہ خضر علیہ السلام بھی اللہ کے نبی ہیں، مگر راجح قول یہ کہ اللہ کے ولی ہیں۔ اگر بالفرض ہم اللہ کا نبی بھی مان لیں پھر بھی موسیٰ علیہ السلام کا درجہ بڑا ہے، کیونکہ اللہ کے رسول ہیں۔ کم و بیش 1,24,000 انبیاء کرام میں 4 رسول ہوئے، اور 4 رسول میں حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں۔ تو ہر نبی رسول نہیں ہوتا اور ہر رسول نبی بھی ہوتا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے موسیٰ تم جاؤ میرے محبوب خضر کے پاس۔ اگر آپ چاہ دیتے کہ اللہ کون سا علم عطا کیا میری بارگاہ میں خضر کو بھیج دے تو بولیے خضر علیہ السلام آ جاتے کہ نہیں آ جاتے؟ آ جاتے نا، مگر اب تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ تم جاؤ میری محبوب خضر کے پاس۔ اب کون جا رہا ہے؟ اللہ کا رسول۔ درجے میں کون بڑا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام، اور خضر علیہ السلام اللہ کے ولی ہے۔ ہر اینگل سے ان کا درجہ چھوٹا ہے، بڑا چھوٹے کے پاس جا رہا ہے، اعلیٰ ادنا کی بارگاہ میں جا رہا ہے، نبی ولی کی بارگاہ میں جا رہا ہے۔ چاہ دیتے تو آ جاتے کہ نہیں خضر علیہ السلام، مگر قرآن نے فرمایا کہ یوشع بن نون کو لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نکل پڑے۔ تو رب تعالیٰ فرماتا ہے اے موسیٰ تم جاؤ تاکہ قیامت تک جو بھی ولی کی بارگاہ میں جائے نبی کی سنت ادا ہو۔ ولی کی بارگاہ میں جانا بولیے نبی کی سنت ہے۔ ولی کا کوئی فعل شریعت میں سنت اور حجت دلیل نہیں بنتی، مباح ہو جائے گا، جائز ہو جائے گا، مگر دلیل نہیں بنا سکتے۔ اور نبی کا ہر فعل شریعت میں سنت حجت دلیل بنتی، اس لیے رب تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ تم جاؤ تاکہ قیامت تک جو بھی ولی کی بارگاہ میں جائے سنت نبی ادا ہو جائے۔ ملتا کیا ولیوں کی بارگاہ میں؟ ایک قرآن آدمی بیان فرماتا ہے بار چل بارہ جہاں دو سمندر آپس میں ملے تھے، حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں آرام فرمانے لگے اور مچھلی زندہ ہو گئی، اور تڑپ کر دریا میں چھلانگ لگا دی، جھر سے گزرتی راستہ نمودار ہو جاتا۔ اب کیا ہوا؟ موسیٰ علیہ السلام معجزہ دکھانے گئے،
معیشت و تعصب دکھایا جاتا ہے تاکہ یہ معاملہ ہے کہ